ਦੇਖੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਜਰਬਾਕਾਰ ਸਮਝਦਾਰ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਹਿੰਦਕੋ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਘਰ ਉਹ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਘਰ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਅਤੇ ਇਹ ਆਪ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਆਇਆ ਉਹਨੂੰ ਇਸ ਸੈਸ਼ਨ ਦੀ ਸਦਾਰਤ ਸੌਂਪੀ ਜਾਂਦੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਬਹਿਰਾਲ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਜਾਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸ 'ਤੇ ਪੂਰਾ ਉਤਰਨੇ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂ ਜ਼ਿਆਉਦੀਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਫੇਵਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਬੁਲਾ ਲਿੱਤਾ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਬੜੇ ਆਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠਾ ਰਹਿ ਸਾਂ ਸੋਚਦਾ ਰਹਿ ਸਾਂ ਅਤੇ ਅਖੀਰ 'ਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰ ਪਾ ਰਹੇ ਸਾਂ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਜਲਦੀ ਆਉਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਕਿ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਇੱਕ 11-12 ਸਫ਼ਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਮਕਾਲਾ ਲਿਖਿਆ ਇਸ ਵਕਤ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਘਰ ਜਿਹੜੀ ਲਿੰਗਵਿਸਟਿਕਸ ਮਾਹਿਰ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਲਿੰਗਵਿਸਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਤਹਿਕੀਕ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਅਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਤਹਿਕੀਕ ਹੋਈ ਹੈ ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਘਰ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇਤਫਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੋ ਕਿਤਾਬਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਇੱਕ ਦੋ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲ ਗਈ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਤਾਲਾ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਮਕਾਲਾ ਲਿਖਿਆ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇਸ ਮਕਾਲੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲੀਅਤ ਸੀ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਮੈਂ ਗੁਫਤਗੂ ਵੀ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਾਂ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਜ਼ਾਦ ਮਤਲਬ ਦਿਲਚਸਪੀ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇਹ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਪਿਸ਼ੋਰ ਏ ਅਤੇ ਪਿਸ਼ੋਰ ਦੇ ਕਾਰਨ ਵੀ ਹਿੰਦਕੋ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੀ ਕੁਝ ਕਿਤਾਬਾਂ ਖਰੀਦ ਕੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਉਸੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਲੈਸਾਂ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਪਿਸ਼ੋਰ ਦੀ ਤ੍ਰੈ ਵੱਡੀ ਦੁਕਾਨਾਂ ਦੇ ਗਿਆ ਵਾਂ ਤਿਆਰ ਸਨ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬੁੱਕ ਏਜੰਸੀ ਲੰਡਨ ਬੁੱਕ ਏਜੰਸੀ ਮੈਨੂੰ ਹਿੰਦਕੋ ਦੀ ਕੋਈ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤਿਆਰਾਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਉੱਤੇ ਹਿੰਦਕੋ ਦੀ ਕੋਈ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਬੜਾ ਮਖਮਸੇ ਪੈ ਰਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਿਸ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਸਟੇਜ ਉੱਤੇ ਬਾਹਰ ਦੇਖਿਆ ਅਤੇ 25-30 ਕਿਤਾਬਾਂ ਹਿੰਦਕੋ ਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਸਵਾਲ ਇਹ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਲੋਕ ਕਿਆ ਹਿੰਦਕੋ ਦੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਖਰੀਦਣੇ ਵਾਸਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਾਨਫਰੰਸਾਂ ਕਰਨ ਲਈ ਆਉਣਾ ਪਿਆ ਸੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਅਗਰ ਕਿਸ਼ੋਰ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਜਾਂ ਅਖਬਾਰ ਹੈ ਹਿੰਦਕੋ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਖਰੀਦਣਾ ਚਾਹਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੋਲੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਬੋਲੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਇੱਕ ਜ਼ੁਬਾਨ ਬਣਦੀ ਹੈ
کہ اگر اس زبان دی نوپلک نہ سماری جاوے، اگر اس زبان دی نگہداشت نہ ہوئے، اگر اس زبان نو سٹیون پیکر نے لکھا ہے کہ زبان نو احترام نہ دیتا جاوے، تا او زبان جڑی ہے او معاشرتی انتشار دا شکار ہو کے آستہ آستہ جڑی ہے او ختم ہو جاتی ہے۔ اج تسیں سن سو جی کہ اردو زبان خطرے میں ہے، جلدی اسی پیدا ہویا کہ جی اردو زبان کا مستقبل کیا ہے، مطلب ہے کہ ہر جگہ تے اردو کانفرنس ہوندی ہوندی ہے، اچھی گل ہے، او ڈرے ہوئے کیوں کہ انہوں نے پتہ ہے کہ انہوں نے زبان کتنے علاقے پر بولی ہوئی ہے، بنیادی فیئر جڑا ہے وہ ہی ہوئی ہے۔ لہذا ساری ان کو زبان تو بہت وسیع علاقے پر بولی جاتی ہے، سانو مطلب ایسے کر کسی کو بھی مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں، یہ جڑی مختلف علاقے دے پر بولی جاتی ہے، سانو اس کو اکٹھا کر کے اس جغرافیائی علاقے کو وسعت دینی چاہیے۔ دوسری گل یہ ہے کہ یہ جڑا کیا جاتا ہے کہ جی لوگ زبان نو خراب کر دیتے ہیں، لوگ عام آدمی جڑا ہے وہ نچلے طبقے کا ورکنگ کلاس آدمی جڑا ہے وہ زبان نو بول کے خراب کر دیتا ہے، وہ زبان کے محاورے نو صحیح ادا نہیں کرتا، وہ زبان کے روزمرہ نو صحیح نہیں سمجھتا، وہ زبان کی گرامر نو صحیح نہیں سمجھتا۔ یہ بھی ایک خلط مبحث ہے، یہ بھی ایک فیلسی ہے جڑی کہ لیٹسٹ ریسرچ نے یہ ثابت کیتا ہے کہ عام آدمی زبان کو خراب نہیں کرتا، وہ زبان نو اگے پیا وڑھنا پیا ہوتا ہے، ہر آدمی اپنی زبان بول کے انہوں کسی نہ کسی طرح اگے وڑھتا ہے۔ اس دی مثال کے لیے تسی گلا کچھ بھی کر سکتے ہو، لیکن گل وہی ہوتی ہے جڑی کہ تحقیق کے نال جنہوں نے ثابت کیا جا سکے، تو یہ گل سٹیون پیکرز کی کتاب اس نے ذکر ثابت کیتا ہے، وہ کی ہے ہارلم دے وچ کا جڑا کہ بلیک گیٹو ہے جسے کر کے زیادہ تر سیاہ فام لوگ رہنے، تو اتھے جا کے اس نے بلیک بچے نے نال 15-16 سالے دے جڑے ٹی ایجرز انہوں نے نال اس نے انہوں نے انٹرویو بھی پار کیتے، تو وہ کہہ رہے کہ یہ سٹینڈرڈ امریکن انگلش ایس اے ای اس نے کیا ہے، سی اے بلیک ورنیکولر انگلش جڑی ہے بی بی ای یہ بڑی مختلف ہے، اگر کوئی مطلب ہے کہ امریکن خود کسی دوسری ریاست آیا ہوا وہ آیا ہوا نیو یارک کے ہارلم میں جا کے تے بلیک لڑکیاں دے نال ملے تو اس کو انہوں کی زبان سمجھنا آسی کہ کیڑی زبان ہو رہے تھے، وہ بھی بیسیکلی انگریزی امریکی انگریزی ہی بول رہے تھے، یہ بھی سب پتا ہے کہ امریکی انگریزی جڑی ہے وہ برطانوی انگریزی سے بہت مختلف ہو چکی ہوئی ہے، بہت دور جا چکی ہوئی ہے۔ تب میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اتھوں کا جڑا محقق ہے وہ ریسرچ کر رہا ہے، وہ ڈرائنگ روم بھی بیٹھ کے نہیں لکھتا، وہ جا کے لوگوں کے نال ملتا ہے، تو اس نے جا کے انہوں بچے کو انٹرویو کیتے ہیں، پھر اس نے انہوں نے انٹرویو دے سارے جڑے اقتباسات کو اپنی کتاب میں پیش کیتے ہیں، تو یہ انہیں ثابت کیتا ہے کہ یہ بچے پر اس زبان کو خراب پہ نہیں کر دے، وہ ٹوٹلی مطلب ایک مختلف قسم کی تسی اس کو کسی حد تک کہہ سکتے ہو پڑھ کے کہ اسے کا تھوڑی جی ولگیریٹی بھی ہے اسے کا، لیکن وہ موقع کہہ رہا ہے کہ یہ بچے اس زبان کو اگے بنا دے پر اپنی زبان اپنے انداز بول کے، کیوں کہ یہ ایک بچہ نہیں گیا جو میں نے انٹرویو کیا یا دو نہیں ہے، یہ لکھا کی تعداد سے وہ جڑے کہ اس زبان کو اس انداز سے نال بول دیں، ہر نسل اپنی زبان کو اپنے انداز سے نال بولتی ہے کہ اسے کار تبدیلیاں آنی رہتی ہیں، کہ محقق کا کام یہ ہے کہ وہ اس سے نگاہ رکھے کہ یہ تبدیلیاں کس طرح آنی ہوئی ہیں، زبان جڑی ہے وہ تبدیلی کے مراحل سے گزرتی رہتی ہے۔ ہوں پچھلے 100 سالوں کے وچکار انگریزی فرانسیسی جرمن عبرانی جو اسرائیل کی زبان ہے انہوں نے اتنا کام کیتا ہے لینگویجز ہوتے کہ انہوں نے زبان نو ایک سائنس پڑھا دیتا ہے، اتنی تحقیق ہو چکی ہوئی ہے پچھلے 100 سالوں کے وچکار کہ زبان کی لنگوسٹ جو ہے یہ جو ہے یہ ایک سائنس بن چکی ہے، یہ ہوں کوئی آرٹس نہیں لیا، لیکن اس کے مقابلے اگر تم دیکھو تو مسلمان ملکوں نے یا چھوٹے ممالک نے کیا تحقیق کی ہے، تم اردو کی جڑی بھی کتاب چک کے دیکھ سو لینگویج کے اوپر اس سے بھی تمہیں ساری انگریزی کی جڑی ہے ریسرچ اور تمہیں اسے کا نظر آ سکتی، انہوں نے اوریجنل کوئی کام نہیں کیا ہے کیونکہ اوریجنل کام کرنے واسطے کار سے باہر نکلنا پڑتا ہے۔ اچھا یہ جڑی کتاب لکھی ہے سٹیون پیکرز نے اس نے ڈارون سے لے کے 1995 میں کتاب لکھی، 1990 تک لینگویج پہ جتنا بھی کام ہوئے آپ کو اس نے پڑھا، پھر اس کے بعد اس نے کار سے نکل کے مختلف جگہ جا کے لوگوں نے ریسرچ کی تھی انٹرویو کی تھی، یہ
دقت طلب تے محنت طلب کم ہے تحقیق دا اے رنگو وچ بیٹھ نہیں ہو سکدا ساڈے محققین نے تسی اردو دے لیے کوئی ہن طریق صدیقی صاحب دی کتاب ہے زبان کیا ہے تواڈے جو جس نوں بھی مطلب ہے کہ دلچسپی ہے لینگویجز دے نال او اے کتاب ضرور پڑھے یونیورسٹی بک ایجنسی سے ملدی ہے تا بہت اچھی گلاں نے لکھی ہیں لیکن اس دے کار دی پانو زیادہ تر انگریزی دی ریسرچ ہوئی سی میرا بھی اے ایلوژن آیا کہ بھئی اے ریسرچ پڑھی نہیں ہوتی اج ایتھے نذیر اجمل صاحب دی امجد نذیر صاحب دی میں او سنی ہے انہاں دی مقالہ میں سنا ہے ہزارے دی کھیڑا تا مطلب ایک اور ریسرچ ہے جنہوں کے تسی صحیح میں نے کر تحقیق کہہ سکتے کوئی آسان کام نہیں گا اس مقالے نو سن کے تسی کہہ سکتے ہو کوئی کتنے بھی کم ہوندا کی ہے خدا خبر کے سواد دے گھر جتنے بیٹھے ہوئے تھے کیپٹباد تے خان پور دے گھر تے اس طرح ڈیرے دے گھر کتنے لوگ ہن جڑے کم کر دے پے انہاں دا کام ساڈے تے کول پہنچ نہیں ہوندا کسی کول پہنچ نہیں ہوندا میرا خیال ہے کہ ایک جڑی ادبی تنظیم ہے وہ اس قسم دے مقالے تے صحیح ریسرچ ہے تے او اس نو شائع کرن تے اس نو اگے وداون تے دوسری گل اے وے کہ ایک ہر زبان دی ایک ہیجمنی ہوتی ہے ہر علاقے دے کار ایک مقتدر طبقہ ہوتا ہے اس مقتدر طبقے دی ایک خواہش ہوتی ہے کہ اس دی زبان جڑی ہے وے تو وہ لنگوا فرینکا یعنی کہ رابطے دی زبان جڑی ہے وے وہ بن جائے تو وہ اپنی ریاستی طاقت کو استعمال کر کے تو اس زبان کو وہ لنگوا فرینکا جڑا ہے وے وہ بڑھا دیتا ہے اگر کسی ریاست دی ایک پالیسی ہے تو اس دی مذاکرت کرنی چاہیے یہ نہایت غلط پالیسی ہے ریاست نو تمام زبانوں نو مکمل مواقع دینے چاہیے تے اس نو کسی ایک زبان نو دوسری زبان تے امپوز نہیں کرنا چاہیے تاکہ ساری زبانیں جو ہیں انہاں نو مکمل مواقع ملن تے او پھتیاں تے پھول دیا کروں تے اور دیکھو ہن بنیادی طور تے میں یہ کہنا چاہنا ہے کہ زبان ہے کہ آخر مجھے میں صرف زبان دی تعریف ہی چاہیے کیسا کہ اگر زبان دی اہمیت ہے کہ انسان نے اپنی تعریف دے طویل سفر دے وچکار جتنے بھی بے شمار کارنامے انجام دیتے ہیں انہاں دے کارو موسٹ آؤٹ سٹینڈنگ تے سب سے زیادہ شاندار کارنامہ ہوئے وہ زبان ہی ہن مثال دے طور تے پرانے زمانے دے پتھر دی ایج دے کار کسی قبیلے دے کارو ترے آدمی شکار واسطے جاندے ہیں تے اس دے بعد اس کو زبان بھی ہے ترے دے کارو دو واپس آ جائیں بولنے والا کوئی بھی نہیں تو ہن اس گرام دے لوگ جڑے ہیں وہ سمجھ جیسے کہ ایک آدمی مر گیا تیسرا جڑا واپس نہیں آیا تو وہ مر گیا لیکن وہ اظہار نہیں کر سکتے زبان نہیں تھی اور زبان ہوئے تو وہ کہانی بیان کرن کہ تیسرے دن کیا ہوا بھی انہوں کسی درندے نے کھا لیتا ہے وہ کسی گاٹی دے کر ٹہر گیا تو مطلب ہے کہ زبان جڑی ہے وہ اتنی اہم ہے کہ اے نہ صرف مسلمہ صداقت دے اظہار کا ایک طریقہ ہے بلکہ اے انسان دے لاشعوری چھپی ہوئی خفتہ حقیقت جڑیاں ہیں انہوں بھی سامنے لے کے آتی ہے زبان جڑی ہے کہ اس کے انسان کو شکر مخلوقات بناتی ہے زبان جڑی ہے کہ انسان کو حیوانہ سی افضل تے ممتاز کرتی ہے لہذا جس طرح اسی اپنے بڑے دی عزت کرنے ہیں اس طرح سانو چاہیے ہے کہ اسی زبان دی بھی عزت تے اعتراف کریے عام طور تے یہ تصور ہوتا ہے کہ جی اے کسی زبان دے صحیح گل ہے کہ شاعر تے ادیب جڑے ہیں وہ اس دے حسن نو نکھارتے رہتے ہیں اس دے قوت استدلال دے کر اضافہ کرتے رہتے ہیں تو وہ واقعی بے شفا کام پہ کر دیں تے انہوں نے اس کام کو سرانا چاہیے ہے باقی ان کو زبان دے بقا دے واسطے یہ ضروری لیکن دانشور جڑا ہے وے شاید کہ ادیب جڑا ہے وے وہ کسی زبان دے بقا دی ضمانت نہیں ہوگا زبان دے بقا دی ضمانت عام آدمی ہے جڑا انہوں بول رہا ہے تے جب جتنی زیادہ کوئی زبان بولی جیسی اتنی ہی اسی جڑی زندگی ہے وہ طویل ہو سی سانو اپنی زبان کا احترام کرنا چاہیے سانو اپنی زبان میں جو کا اخبار کرنے چاہیے رسالے کرنے چاہیے شعر کہنے چاہیے کہانیاں لکھنی چاہیے افسانے لکھنے چاہیے انہوں نے پھیلا دینا چاہیے اپنے بچے کے نام بولنی چاہیے تاکہ یہ اگے بڑھتی رہے بہت شکریہ